मैं कल बैंक में गया। वहाँ लोगों का बहुत रश था। मैं मैनेजर साहब के पास बैठा हुआ था। इतने में एक बाबा जी, जिनकी उम्र लगभग 60 साल थी, एक पराडो से उतरे और बैंक में दाखिल हो गए। मैनेजर ने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया। सब बैंक के स्टाफ ने अपनी कुर्सी से उठकर उनको सलाम किया। मैं अपनी कुर्सी पर बैठा रहा। मुझे लगा कि ये बाबा जी ज़रूर कोई वज़ीर मशीर या इस तरह के कोई आला ओहदे के इंसान हैं। बाबा जी ने जेब से एक चेक बुक निकाली, 10 लाख रकम लिखी और मुस्करा कर बोले, मैनेजर पुत्र, जल्दी से ये पैसे मुझे दो। और मेरे एटीएम कार्ड का क्या बना? मैनेजर बहुत प्यार से बोला, चाचा जी, बस कुछ दिन तक आपका कार्ड आ जाएगा। बाबा जी ने पैसे लिए और जाने लगे। मैंने मैनेजर से पूछा, ये कौन है? मैनेजर मुस्कराया, खुद क्यों नहीं पूछ लेते इनसे? मैंने आहिस्ता से पूछा, बाबा जी, क्या आपसे कुछ बात कर सकता हूँ? बाबा जी का ड्राइवर ज़ोर से बोला, ओ काका, हम ज़रूरी काम से जा रहे हैं, इस वक्त टाइम नहीं। बाबा जी मेरी तरफ देख रहे थे। आहिस्ता से बोले, तुम्हारी आंखों में यूँ लगता है एक जहां बसता है और इस जहां के लोग तेरी दुनिया में बहुत खुश रहते हैं। बाबा जी ने ये बात क्यों की, मुझे अभी भी समझ में नहीं आया। खैर, मुझे उन्होंने गाड़ी में साथ बैठने का कहा। मैंने पूछा, बाबा जी, आपने जो घड़ी पहनी है वो कम से कम 20 लाख की तो होगी। बाबा जी मुस्कुराए, ये सब मेरे अल्लाह की करम नवाजी है। गाड़ी उनकी घर की जानिब बढ़ रही थी। रास्ते में ज़ोहर की अजान हुई। गाड़ी को पेट्रोल पंप पे रोका गया। बाबा जी ने बाद जमात नमाज अदा की। मैंने भी साथ कर ली। जब नमाज के बाद वापस गाड़ी में आकर बैठे तो मुझे ये इंकशाफ हुआ, ये पेट्रोल पंप भी बाबा जी का है। मुझे यकीन हो गया बाबा जी बहुत अमीर तरीन आदमी हैं। मैंने पूछा, बाबा जी, मैनेजर ने मुझे आपके बारे में इतना बताया था कि आपकी कहानी न जाने कितने लोगों के लिए राह ज़िंदगी बन सकती है। बाबा जी के घर पहुँचे। घर काफ़ी आलीशान था। बाबा जी ने लंबी सांस ली। अच्छा पुत्र, मैं जानता हूँ तुम क्या सुनना चाहते हो। आहिस्ता से बोले, पुत्र, एक वक्त था मैं स्कूल में मास्टर हुआ करता था। ये बात 1988 की है। मैं बहुत गुर्बत में जी रहा था। मेरे अब्बा ने गायें भैंस रखी हुई थीं, बस वही हमारा रोज़गार था। मैं 7 जमातें पढ़कर मास्टर भर्ती हो गया था। एक दिन मैं स्कूल में बच्चों को पढ़ा रहा था कि कब अचानक स्कूल बंद करने का हुक्म आया। बच्चों के इम्तहानात के दिन थे। आर्मी वाले थे सब। मुझे भी कहा गया, मास्टर जी चलें, छुट्टी हो गई है, सब अपने अपने घर जाएं। मैंने आर्मी के एक सिपाही से पूछा, भाई आप लोग क्यों हम लोगों को यहाँ से निकाल रहे हैं? बच्चों के इम्तहानात हैं, मैं उनको पढ़ा रहा हूँ। वो सिपाही मुस्करा कर बोला, मास्टर जी, हमारे ब्रिगेडियर साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, इसलिए स्कूल बंद किया जा रहा है। मैं हैरान हुआ, ये ब्रिगेडियर क्या होता है? मैंने पूछा, क्या ये कोई वज़ीर होता है? तो सिपाही मुस्कराने लगे, अरे मास्टर साहब, ये वज़ीरों से ज़्यादा ताकतवर होते हैं, जाएं अब आप। मैं सोच में गुम हो गया, ये ब्रिगेडियर आखिर क्या चीज़ है जिसकी आमद पर स्कूल बंद कर दिया गया। इतने में सायरन बजाती एक गाड़ी आई। गाड़ी से एक आदमी निकला जो यूनिफॉर्म पहने हुए था, हाथ में डंडा पकड़ते हुए गाड़ी से बाहर आया। मैंने दिल में अहद किया, मैं ब्रिगेडियर से हर हाल में मिलूँगा। जब मैं मिलने के लिए आगे बढ़ा, मुझे एक सिपाही ने धक्का दिया और पीछे धकेल दिया। मैं जब दूसरी बार आगे बढ़ा तो एक सिपाही ने मुझे डंडा दे मारा। उस डंडे से मेरी हाथ की एक उंगली टूट गई। मैं समझ गया ब्रिगेडियर सच में बहुत ताकतवर ओहदा है, लेकिन मैं ज़िद्दी था। ब्रिगेडियर से मिले बिना नहीं जाना। जब ब्रिगेडियर साहब सबसे मुलाकात करने के बाद हमारे स्कूल के दफ्तर में गए तो मैं भी पीछे चला गया और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ देने लगा, ब्रिगेडियर सर, मुझे आपसे मिलना है। आवाज़ सुनकर ब्रिगेडियर साहब बाहर आए और मुझे पास बुलाया। सिपाही मुझे अपने साथ उनके पास ले गए। ब्रिगेडियर साहब ने पूछा, हाँ जी, कौन हो आप, क्या कहना है आपको? मैं मुस्कुराया और उनको अपना हाथ दिखाया।
میرے ہاتھ پر سوجن ہو چکی تھی۔ میں نے بتایا میں اس اسکول کا ماسٹر ہوں۔ میں حیران تھا وہ کون بندہ ہے جس کی وجہ سے اسکول بند کر دیا گیا، اتنا طاقتور انسان۔ بریگیڈیئر صاحب مسکرائے۔ ماسٹر صاحب، یہ ہماری مجبوری ہوتی ہے، سیکیورٹی کے لیے اسکول بند کیا گیا تھا۔ میں نے پوچھا، بریگیڈیئر صاحب آپ سے ملنا بھی اتنا مشکل ہے کہ مجھے اپنے ہاتھ کی انگلی تروانا پڑی؟ بریگیڈیئر صاحب بولے، یہ مقام، یہ عہدہ، یہ نام آسانی سے حاصل نہیں ہوتا۔ میں نے ہنس کر پوچھا، بریگیڈیئر صاحب کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں بریگیڈیئر بننے کے لیے کیا ضروری ہے؟ تو بریگیڈیئر صاحب نے بتایا، اس کے لیے بہت پڑھنا پڑتا ہے، ہر انسان اس مقام پر نہیں پہنچ سکتا۔ جائیں ماسٹر صاحب، اب ہم ضروری میٹنگ کر رہے ہیں۔ میں مسکرایا۔ میں نے کہا، بریگیڈیئر صاحب میرا چہرہ یاد رکھنا، اللہ نے چاہا ہم ایک بار پھر ملیں گے۔ میں گھر آیا، اللہ نے مجھے 3 بیٹے عطا کیے تھے۔ میں نے اپنے بچوں کو کہا، پتر اب گائیں بھینس سب بیچ دوں گا، اب سے آپ تینوں من لگا کر پڑھنا، اور صرف پڑھنا ہی ہے۔ میں اپنے بچوں کو پڑھاتا رہا، مہنگے اسکول، مہنگے کالج، میں ایک ایک کر کے بچوں کی پڑھائی کی خاطر سب کچھ بیچتا گیا، پہلے زمین، پھر گائیں بھینس، پھر گھر جائیداد، اور پھر میں نے اسکول پڑھانے کے ساتھ ساتھ گاؤں کے لمبردار صاحب کی حویلی میں کام کرنے لگا۔ میرے بچے پڑھتے رہے، میرے سب عزیز رشتہ دار، دوست احباب سب مجھے چھوڑ گئے۔ لوگ مجھے پاگل اور نفسیاتی کہنے لگے، اور لوگ سچ ہی کہتے ہیں، میں نے اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے سب کچھ بیچ ڈالا تھا، مجھے کوئی منہ نہ لگاتا تھا۔ حالات ایسے بھی آئے تھے، مجھے یاد ہے 2000 کی بات ہے، میں نے کچرے کے ڈبے سے کھانا نکال کر کھایا تھا، جو کچھ تھا پاس بچوں پر ہٹ کر دیا۔ بچوں کی تعلیم مکمل ہوئی، اور میرا بڑا بیٹا اللہ کے رحم اور کرم سے اپنی محنت اور قابلیت سے بریگیڈیئر بھرتی ہو گیا، جو کہ ایک خواب اور ناممکن تھا میرے لیے۔ اب میں ایک بریگیڈیئر کا باپ تھا، اور پھر میرے چھوٹے 2 بیٹے بھی بریگیڈیئر بھرتی ہوئے، اور الحمدللہ آج میں 3 بریگیڈیئر کا باپ ہوں۔ مجھے وہ لمحہ یاد ہے، کیا اتفاق تھا۔ میں اسکول ماسٹر، غریبی کا مارا ہوا، اپنوں کا چھوڑا ہوا، لوگوں کا دھتکارا ہوا، مجھے سب پاگل کہتے تھے۔ جب میرے بیٹوں کی پاسنگ آؤٹ تھی اور مائک میں اعلان کیا جا رہا تھا، بڑے بھائی بریگیڈیئر مزمل بٹی، چھوٹے بھائی بریگیڈیئر جنید بٹی، اور سب سے چھوٹا بھائی جس کو آج بریگیڈیئر کے عہدے سے نوازا جائے گا، بریگیڈیئر دانش بٹی، اور ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں اس باپ کو جس کے 3 بیٹے پاک آرمی کے آفیسر تھے۔ جب مائک میں اعلان کیا جا رہا تھا، میں اور میری بیوی رو رہے تھے، ہماری آنکھوں میں آنسو تھے۔ ہم کو باعزت طریقے سے اسٹیج پر لے جایا گیا، ہم کو سپاہی سلوٹ کر رہے تھے۔ مجھے وہ دن یاد آئے جب میں نے کچرے سے کھانا اٹھا کر کھایا تھا، پھٹے پرانے کپڑے پہنتا تھا۔ مجھے محلے والوں نے مسجد سے یہ کہہ کر نکال دیا تھا کہ تم سے گندی بدبو آتی ہے، لیکن میرا اللہ سب دیکھ رہا تھا، وہ سب دیکھ رہا تھا اور مجھے آزما رہا تھا، اور الحمدللہ میں آزمائش پر صبر و شکر کے ساتھ کامیاب رہا۔ پھر مجھے اس بریگیڈیئر کے گھر جانا تھا جس کو میں نے پوچھا تھا بریگیڈیئر بننے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے۔ اس کا ایڈریس ملا، میں اپنے 3 بیٹوں کے ساتھ اس کے گھر گیا۔ وہ میجر جنرل کے بعد ریٹائر ہو چکا تھا۔ میں اپنے بیٹوں کے ساتھ سرکاری گاڑی میں گیا تھا۔ اس وقت بریگیڈیئر صاحب مجھے دیکھ کے ہی پہچان گئے، حیران تھے۔ میں نے ان کی طرف مسکرا کر کہا، سر جی اللہ کی رحمت دیکھیں، ایک وقت تھا مجھے بریگیڈیئر سے ملنے کے لیے ہاتھ کی انگلی تروانا پڑی تھی، آج میں 3 بریگیڈیئر کا باپ ہوں۔ میجر جنرل صاحب ہنسنے لگے، مجھے گلے سے لگایا اور تعریف کرنے لگے، ہونے کو کیا نہیں ہو سکتا، انسان کیا کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ نے ہمت کی، اللہ پر بھروسہ رکھا، آپ ہر طوفان سے لڑتے رہے۔ آپ کی اولاد نیک تھی جس نے آپ کا سر جھکنے نہیں دیا،
اور آج آپ آرمی کے 3 طاقتور آفیسرز کے باپ ہیں، اور پھر میں نے بھی میجر جنرل صاحب کی 2 بیٹیوں سے اپنے 2 بیٹوں کا رشتہ کیا اور ایک فیملی بن گئے۔ آج الحمدللہ لاکھوں نہیں کروڑوں کا مالک ہوں۔ اب مجھے بریگیڈیئر سے ملنے کے لیے انگلی نہیں تروانا پڑتی، بلکہ وہ مجھے سلوٹ کرتے ہیں۔ ہمت کی ضرورت ہے، ہر مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ کامیابی آپ کی ہمت اور صبر کی محتاج ہے۔ جب تک آپ ہمت اور صبر سے آگے بڑھتے رہیں گے، کامیابی آپ کے قدم چومے گی اور قریب آتی جائے گی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا اپنا میزبان محمد اقدس۔ اللہ حافظ۔